अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सारे सुनने वाले देखने वाले सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे। आज ये जो क्लिप है बहुत अहम होने वाली है, लिहाजा जितने भी सुनने वाले हैं देखने वाले हैं सबसे गुजारिश है कि वो इस क्लिप को पूरा देख ले। आपने सुना होगा कि सिलसिले आलिया सैफिया का ताजदार इमामुल औलिया क़ुत्बुल अक़ताब मुजद्दिद दौरां अख़ुनज़ादा पीर सैफ़ुर्रहमान मुबारक रहमहुल्लाह, जिन्होंने दीन इस्लाम के लिए बहुत से ख़दमात किए और ऐसे ख़दमात जो कोई और न कर सका और लाखों लोगों को शरीयत के मुताबिक बनाया, तो ये एक मुजद्दिद ही ऐसा काम कर सकता है। तो उन्होंने दीन इस्लाम के लिए बहुत ख़दमात किए, तो बजाय इसके कि लोग उसके तायीद करते तो कुछ लोग ऐसी भी थी जिन्होंने उनके मुखालिफत शुरू की और मुखालिफत में हद से तजावज़ कर गए और झूठे प्रोपेगंडे उन लोगों ने बनाए और पीर साहब को बदनाम करने की भरपूर तरीके से कोशिश की। तो उन मुखालिफिन का एक एतराज़, एक प्रोपेगंडा जो झूठा था, झूठ पर उनका बुनियाद ही झूठा था, तो वो ये था कि पीर साहब ने देवबंदी उलमा, बरेली उलमा, जमात इस्लामी और इसी तरह से गफ़ार ख़ान साहब का जो पार्टी है उसको, सारे सियासी पार्टी सबको काफिर कहा है और अपने अलावा सबको काफिर कहता है। तो एक मशहूर जो पीर साहब, ये मशहूर प्रोपेगंडा था जो पीर साहब के ख़िलाफ़ अक्सर लिटरेचर में उस वक्त छापता रहता था। अगरचे हमारे तरफ जो सिलसिले आलिया सैफिया के उलमा हैं उन लोगों ने वजाहत की थी तहरीर के शक्ल में, लेकिन फिर भी वो प्रोपेगंडा चलता रहा। तो आज इंशाअल्लाह ख़ुद मैं एक ऐसा क्लिप आप सबके साथ शेयर कर रहा हूँ जिसमें ख़ुद पीर साहब से ये सवाल हुआ। पीर सैफ़ुर्रहमान मुबारक साहब रहमहुल्लाह के पास लोग आए हैं और उनसे ये सवाल कर रहे हैं। तो उस वक्त शायद कैसेटों में रिकॉर्ड हो चुका था, तो आज वो सामने आया है, इंशाअल्लाह आपके सामने पेश करूँगा। आप ख़ुद सुनो और इंसाफ से सुनो और फ़ैसला ख़ुद कर लो कि ये लोग कितनी झूठे हैं जिन्होंने ये प्रोपेगंडे फैलाए और उन्होंने कितना तासुब से काम लिया, कितने बुज़ुर्ग तरीन और बेहतरीन इंसान और इतने ज़बरदस्त हस्ती को उन लोगों ने बदनाम किया और उस पर किस्म किस्म उसके अलावा भी बहुत से प्रोपेगंडे इन लोगों ने बना लिए, जिसके सबब पीर साहब अल्हम्दुलिल्लाह उसका सिलसिला तो नहीं रोका, वो तो चलता रहा और अल्हम्दुलिल्लाह आज सिलसिला एक बहुत बड़ा सिलसिला बन गया है, तसव्वुफ़ का एक नामवर सिलसिला बन गया है सिलसिले आलिया सैफिया। तो उन लोगों का ये प्रोपेगंडा कुछ भी ना कर सका, लेकिन उन लोगों ने अपना जो आखिरत है ख़ुद ही अपने लिए उसमें मुश्किलात पैदा की है। तो आज इंशाअल्लाह पीर साहब का वो क्लिप आपके सामने पेश कर रहा हूँ, आप ख़ुद सुनो और ख़ुद ही फ़ैसला कर लो। पीर साहब का ये जो क्लिप है, चूँकि वो उर्दू नहीं जानते तो इस सबब से ये जो क्लिप है वो पश्तो में ही मिलेंगे, बल्कि उनके सारे जितनी भी बयानात रिकॉर्ड हो चुके हैं उस वक्त कैसेटों में तो वो सारे पश्तो में ही है। तो जब पीर साहब का ये क्लिप आप सुनोगे तो यही आपके लिए काफ़ी है। लिहाजा फिर ऐसा न कहना कि नहीं पंजाब में, कराची में या उधर के फ़ुला साहिब ने तो ये लिखा है कि वो काफिर है, ये काफिर है, तो वो उन लोगों का अपना काम है। हमारा काम है पीर साहब का दिफा करना, हक़ में उसका साथ देना। तो पीर साहब रहमहुल्लाह के क्लिप आपके सामने पेश कर रहा हूँ और उसके साथ साथ मैं चूँकि उर्दू भी मेरा थोड़ा कमज़ोर है, लेकिन कोशिश करूँगा कि पीर साहब रहमहुल्लाह की जो बातें हैं वो उर्दू में आपके सामने पेश करूँ और उसकी तर्जमानी करूँ और उसको उर्दू ज़ुबान में ट्रांसलेट करूँ आपके सामने। मैं उसके साथ खुद ही तर्जुमा इंशाअल्लाह करता रहूँगा। अगर उसमें मुझसे कोई भूल चूक हो तो अल्लाह तबारक व तआला मुझे माफ़ करे और आप लोग भी दरगुज़र करें। तो इंशाअल्लाह आप क्लिप सुनो और आप पर हकीकत आया हो जाएगी। अच्छा जी, ये क्लिप इंशाअल्लाह शुरू हुआ। पहले ही से बता देता हूँ, जो पश्तून भाई है वो तो वैसे ही समझ लेंगे क्योंकि क्लिप पश्तो में है। जो उर्दू जानते हैं उसके लिए उर्दू में तर्जमा करने की कोशिश करता हूँ, हालांकि मेरी उर्दू भी थोड़ा कमज़ोर है, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगा ताकि समझा सकूँ। तो उसमें पहले ही से बता दो, ये जो आदमी सवाल पूछ रहा है ये बनू से आया है और यही सवाल उससे पूछता है कि क्या आप उलमा देवबंद को या जमात इस्लामी को, तबलीगी जमात को, सूफी महमद को या गफ़ार ख़ान साहब को, पीपल पार्टी वाले हैं उन लोगों को, क्या इन सब को आप काफिर समझते हो? और आपके मतलब पीर साहब के मुतालिक चूँकि ये मशहूर थे इसलिए सवाल भी यही पूछा और बता रहा है कि उससे तनाज़ा बन रहा है। लिहाजा अब हमें जवाब दीजिए कि क्या आप इन सब को काफिर समझते हो? तो आप जवाब सुनिए। पहले सवाल साहब बुखारी नाम था
بنو کے دستہ دے مولانا میر فیوز صاحب و دستہ مریدان دا غیب بارے کے مولانا محمد عثمان شاہ صاحب یہ کتاب راوړه دا ہدایت الصالحین یہ نما ده نو په هغه کې دا لیکل دي چې پیر اخوندزاده صاحب سیف الرحمن هغې تبلیغیانو ته کافران وایي او پیپلز پارټي هم ته کافران وایي او خان عبدالغفار خان ته کافران وایي مولانا صوفی محمد صاحب ته کافران وایي نو موږ ستانه دا پوښتنه کوو چې واقعي د تبلیغیان کافران دي او که نه دي جماعت اسلامي وال کافران دي او که نه دي پیپریان کافران دي او که نه دي علماء دیوبان کافران دي او که نه دي نو هغې باره کې بنو کې یوه لویه تنازع او جګړه د دې نه جوړېږي نو موږ دا پوښتنه تانه کوي چې ته واقعي که دې ته کافران وایې ولیا ورته مسلمانان وایې دې جواب موږ ته راکړه الحمدللہ۔ اب یہ پیر صاحب جواب دے رہے ہیں، لہٰذا سن لو اب۔ پیر صاحب فرماتے ہیں کہ میرا یہ عقیدہ ہے کہ میں صرف نام کی وجہ سے کسی بھی پارٹی کو کافر نہیں کہتا اور نہ کافر کہوں گا۔ البتہ وہ لوگ جن کو اہل سنت والجماعت کے علماء، فقہا، امامان، ان بڑے لوگوں نے جس کو کافر کہا ہے، پھر میں ان لوگوں کو ظاہر کرتا ہوں۔ فرماتے ہیں کہ میں نے غفار خان صاحب کو کافر نہیں کہا ہے، نہ میں نے غفار خان صاحب کو دیکھا ہے، نہ مجھے ان کی عقائد معلوم ہے، لہٰذا میں نے اس کو کافر نہیں کہا ہے۔ فرماتے ہیں کہ میں نے جماعت اسلامی والوں کو بھی کافر نہیں کہا ہے اور نہ ہی کافر کہوں گا۔ فرماتے ہیں کہ البتہ جو مطلب کفر کے عقائد ہے اگر وہ کوئی رکھے تو پھر میں اس کو ظاہر کرتا ہوں، چاہے وہ جس پارٹی میں بھی ہو۔ فرماتے ہیں کہ میں اس کا اظہار پھر کرتا ہوں اور بتاتا ہوں کہ فلاں کتاب نے اس کو کافر کہا ہے، فلاں کتاب نے اس کو کافر کہا ہے، یہ میں ظاہر کرتا ہوں۔ تبلیغ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب کرام و تابعین و تبع تابعین و نو مشایخ و عجیب خلقهم اما جبریہ۔ فرماتے ہیں کہ تبلیغ میں خود بھی کرتا ہوں، انبیاء نے کیا ہے، صحابہ نے کیا ہے، تابعین تبع تابعین نے کیا ہے، میں خود بھی کرتا ہوں۔ ما یاد کری دیا اسے میں دو موضوع تاونو امام زهر تعالی ورته کافر ویل دي، هغه څوک چې عقیده جبریه لري نو هغه کافر دي کافر دي کافر دي۔ البتہ وہ لوگ جو عقائد فرقہ جبریہ کے رکھتے ہو، پہلے تو یہ سمجھ لو کہ فرقہ جبریہ ہوتا کون ہے۔ تو اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کو نیک عمل اور برے عمل ان سب کی اختیار دیا ہے، چاہے وہ برا کرے چاہے وہ اچھا کرے، البتہ اچھے عمل پر اللہ کی رضا ملتا ہے اور برے عمل پر اللہ کی ناراضگی۔ تو یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے۔ بخیر تو فرقہ جبریہ کا یہ عقیدہ ہے کہ مخلوق کچھ بھی نہیں کر سکتا اور وہ مجبور محض ہے، کچھ بھی اختیار نہیں رکھتا۔ تو جو بھی اس طرح سے عقیدہ رکھتا ہو تو پہلے کے علماء نے بھی اس کو کافر کہا ہے اور پیر صاحب بھی اس کو کافر کہہ رہا ہے جو اس طرح کہے کہ مخلوق کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ تو پیر صاحب یہ بات فرما رہا ہے، اب آگے سنو۔ اب علماء دیوبند کے متعلق چونکہ سوال ہوا تھا نا تو اس کا جواب دے رہا ہے کہ دیوبند ایک قصبہ ہے، ایک جگہ ہے، وہ بذات خود نہ تو ملامت ہے نہ اس میں کوئی نقصان ہے۔
تیر شوی دي، ښه صالحان تیر شوي دي، لویه مدرسه پکې تیر شوې ده. فرماتے ہیں کہ دیوبند میں اچھے علماء گزرے ہیں، صالحان علماء گزرے ہیں اور مدرسہ ہے، مگر بعضې کتابونو کې چې د دیوبند د بعضې علماو نه چې کومې خبرې صادر شوي دي، هغه خپله کتاب زما هغې ته وضاحت کړی دی. فکر دې ښه، نو زه دیوبندیانو ته کار کړی نه یم، زه به روایت ته. تو فرماتے ہیں کہ البتہ ان کے کچھ علماء سے مطلب بعض باتیں صادر ہوئی ہے، تو پھر فرماتے ہیں کہ میں دیوبندیوں کو کافر نہیں کہتا. کافر نه یم، ځکه بریل کې به نیکانو خلق یو بدان خلق به وي، او پر دیوبند کې به نیکان خلق یو بدان خلق به وي. فرماتے ہیں اس طرح سے بریلوی کے متعلق بھی فرماتے ہیں کہ بریل میں بھی اور دیوبند میں بھی دونوں میں اچھے علماء بھی ہے اور برے علماء بھی ہے، یہ فرماتے ہیں. زه به خپله باندې نه بریلي یم، ځکه چې نه د بریل د کلي یم، نه یې مقلد یم او نه یې مرید یم او نه یې شاګرد یم. فرماتے ہیں کہ میں خود مطلب بریلوی نہیں ہوں، کیونکہ نہ تو میں وہاں کا رہنے والا ہوں، نہ ان کا شاگرد ہوں، نہ ان کا مقلد ہوں، نہ ان کا مرید ہوں. زه به خپله د دیوبند د کلي نه یم، شاګرد یې نه یم، مرید یې نه یم، مقلد یې نه یم. اسی طرح سے دیوبند کے متعلق بھی یہی فرماتے ہیں کہ میں نہ تو دیوبند کا رہنے والا ہوں، نہ ان لوگوں کا شاگرد ہوں، نہ مرید ہوں، نہ وہاں کا رہنے والا ہوں. تو دیوبند یو کلی دی، نو په کلی خو خپله بدنام نه شو، چا چې خرابه عقیده بیان کړې، کتابونه وضاحت کړې. تو بذات خود دیوبند بدنام نہیں ہے، البتہ جن لوگوں نے غلط عقیدہ بیان کیا ہے کتابونه د چا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بیانات کړی دی، اول خلاصه فتاوا ما په خپله سالکین لیکلي دي، او خلاصه فتاوا حواله ورکړې ده چې چا اهانت یا عیب یا نقصان په ذات یا په صفت د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ویلو، دا خلاصه فتاوا داسې وایي فقد کفر خروجا، هغه مې نقل کړی دی په سالکین پروت هغه. تو مطلب پیر صاحب کا یہ ہے کہ جنہوں نے غلط بات کی ہے یا اہانت کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک، تو وہ ان پر ہے جنہوں نے کیا ہے. بذات خود دیوبند میں وہ چونکہ جگہ ہے اس میں کوئی نقصان نہیں ہے. تو یہ پیر صاحب رحمہ اللہ کا کلپ ختم ہوا. اب تو آپ سمجھ گئے ہوں گے پیر صاحب رحمہ اللہ ایک معتدل شخصیت ہے اور بذات خود ان کا یہ عقیدہ و نظریہ تھا کہ جن کی بھی عقائد اہل سنت والجماعت کے مطابق ہوں گے، چاہے وہ بریلوی ہے، دیوبندی ہے یا جو بھی ہے، تو وہ ہمارا بھائی ہے. یہ پیر صاحب رحمہ اللہ کا نظریہ ہے جو ہمیں بھی الحمدللہ دیا ہے، اور وہی عقیدہ اور نظریہ ہم بھی رکھتے ہیں. تو پیر صاحب رحمہ اللہ کی منہ سے آپ نے خود حقیقت سن لیا، لہٰذا اس کے بعد کبھی بھی اس پروپیگنڈے میں نہیں آنا کہ انہوں نے کسی کو کافر کہا ہے اور وہ سب کو کافر سمجھتے اپنے علاوہ. تو یہ بالکل بے بنیاد ہے اور جھوٹ پر مبنی ہے. تو اس طرح سے پروپیگنڈے میں کبھی بھی نہ آنا، اور کوشش کیجئے کہ اس کلپ کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے تاکہ حقیقت سب پر واضح ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.